لوٹ کے اب چلے غلام، لوٹ کے اب چلے غلام، لیجے آخری سلام، لیجے پھر یہ غلام آپ کے سب لوٹ کے آئے موڑ آ رہا مدینہ یہیں کس طرف، اب ہم اس طرف چلے جائیں گے، یہ بس مدینے کا راستہ ہے اور آگے جا کر ہم راستے سے گھر جائیں گے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزار،